ریلنگ شروع ہوگی اور آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے سبھی ہمارے علماء اکرام، آل انڈیا پرسنل بورڈ کے سبھی ہمارے وکلا جعفر یاب جیلانی صاحب، ان سے ہمارا ایک وقت کو ایک تاریخ کو اور دو تاریخ کو دلی کے اندر ہم لوگوں نے ان سے ملاقات کی، اور بابری مسجد کیس کے سلسلے کے اندر ہم لوگوں نے ان سے تفصیل گفتگو کی۔ گفتگو ہونے کے بعد یہ بات بالکل سمجھ میں آ چکی ہے کہ انشاءاللہ کیس کا فیصلہ مسلمانوں کے حق میں، بابری مسجد کے حق میں ہونے والا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ملک کے اندر فرقہ پرست تنظیمیں اس طریقے کا ماحول بنانے کی کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے ملک کے اندر فساد ہو جائے، اور ایک مرتبہ آنے والا پارلیمنٹ کا چناؤ پھر نریندر مودی وزیر اعظم بن جائے، اس طریقے کا ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور ہم لوگوں کو، اس ملک کے مسلمانوں کو بہت ہی سمجھداری کا ثبوت دینا ہے۔ ہم لوگوں نے بھی اعلان کیا تھا کہ 26 جگہوں کے اوپر ہم لوگ اذان دیں گے، لیکن آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی اپیل پر انہوں نے کہا کہ آپ لوگ کوئی نیا پروگرام نہیں کرتے ہوئے مختصر احتجاج درج کروائے، اور ہم لوگوں نے ان کی بات کو مانتے ہوئے اس بات کا فیصلہ کیا کہ ایک جگہ کے اوپر ہم لوگ اذان دیں گے اجتماعی طور پر، اور دعا بھی کریں گے، اور اسی لیے آج ہم لوگوں نے یہ پروگرام کو یہاں پر رکھا ہے۔ آپ لوگ سوچ رہے ہو گے کہ یہ اونچے مقام پر کیوں ہم لوگ اذان دے رہے ہیں۔ اصل میں پولیس ڈپارٹمنٹ اور ضلع کلیکٹر نے شہر کے اندر جماؤ بندی لاگو کی ہے، یعنی دفاع لگی ہوئی ہے، یعنی راستے کے اوپر کوئی احتجاج کرنا غیر قانونی ہوگا، دھرنا دینا غیر قانونی ہوگا، مورچہ نکالنا غیر قانونی ہوگا، اور شہر میں پولیس نے کسی کو بھی پرمیشن نہیں دیا۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے جو اپیل ہم لوگوں سے کی، ملک کے مسلمانوں سے کی، اور آج کے اخبارات کے اندر اپیل چھپی ہوئی ہے کہ پر امن طریقے سے احتجاج ہونا چاہیے، اسی لیے ہم لوگوں نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ کسی اونچے مقام کے اوپر اور پرائیویٹ پراپرٹی کے اوپر، پرائیویٹ زمین کے اوپر کوئی عمارت کے اوپر اذان دی جائے تو قانون کا بھی کوئی الگھن نہیں ہوگا، ہماری بات بھی رکھی جائے گی، ہمارا احتجاج بھی درج ہوگا۔ اس کے لیے آج ہم لوگوں نے یہاں پر اجتماعی اذان اور دعا کا فیصلہ لیا۔ میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی مکمل طور پر یہاں پر مالیگاؤں شہر کی طرف سے حمایت کرتا ہوں، اور آج آپ لوگوں کی موجودگی میں اس بات کا اعلان کرتا ہوں، جب بھی مسلم پرسنل لا بورڈ بابری مسجد کے کیس کے سلسلے میں ہم لوگوں سے تعاون مانگے گی، ہم مکمل طور پر ہم ان کے ساتھ ہیں، اس بات کا یقین دلاتے ہوئے میری بات ختم کرتا ہوں۔ تحفظ ملت ایکشن کمیٹی، مالیگاؤں شہر انسانیت بچاؤ سنگھرش سمیتی کی طرف سے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میری بات کو ختم کرتا ہوں۔ آپ لوگ اسی طریقے سے کھڑے رہے۔